सरगोदा शहर की बुनियाद एक अंग्रेज खातून लेडी ट्रूपर ने 1903 में रखी। ये वो शहर है जिसको मास्टर प्लान के तहत आबाद किया गया। इसी तरह फैसलाबाद और इस्लामाबाद मजीद दो शहर ऐसे हैं जो एक मास्टर प्लान के तहत आबाद हुए। सरगोधा ये शहर साईं गोधा और तालाब की निस्बत से पुकारा जाने लगा। सरगोधा शहर के ऐन वस्त में वाक़े गोल चौक तारीखी एतबार से बड़ी अहमियत का हामिल है। गोल चौक का पुराना नाम गोल खूह यानी गोल कुआं है। ये चौक एक गोल चक्कर की सूरत में है और इसके चारों अतराफ शहर के मुख्तलिफ कारोबारी मराकज चार वसी बाजारों की सूरत में वाक़े हैं, जिनमें कचहरी बाजार, फैसल बाजार, सिटी रोड और आजाद रोड शामिल हैं। फी जमाना गोल चौक सरगोदा शहर का एक अहम कारोबारी मरकज है जो सैकड़ों दुकानों पर मुश्तमिल है। क़याम पाकिस्तान से कबल गोल चौक अपनी मौजूदा शक्ल में मौजूद नहीं था। इस दायरा नुमा चौक के अतराफ में गोलाई की सूरत में ज्यादातर रिहायशी इमारत थीं। इस चौक के दरमियान में एक कुआं था जिसके मीठे पानी से न सिर्फ इंसान अपनी प्यास बुझाते थे बल्कि तांगा चलाने वाले कोचवान और रेड़ीबान और बैलगाड़ी चलाने वाले अपने जानवरों को भी मुस्तफीद करते थे। सरगोदा शहर को बाकायदा तौर पर एक खूबसूरत नक्शे के तहत आबाद किया गया था। रिहायशी ब्लॉकों पर मुश्तमिल इस शहर के लोगों को शुरू दिन से पीने के पानी का मसला दरपेश था, जिसका खातर खा इंतजाम तो किया गया, लेकिन इसके बावजूद कहीं कहीं सिर्फ कुएं ही मौजूद थे। गोल चौक के दरमियान भी एक कुआं था जो कि बहुत पुराना था। क़याम पाकिस्तान से कबल भी और बाद में भी इस गोल चौक को, जो कि एक खुले मैदान की सूरत में था, लोग इसे गोल खूह के नाम से पुकारते थे। यहां पर हजामों, जर्राहों, छाबड़ी वालों और खांचा फरोशों ने डेरा डाल रखा था। चूंकि ये चौक खुले मैदान की सूरत में था, चुनाचे यहां पर नमाज के लिए भी कुछ जगह मुख्तस कर दी गई, जहां पर चंद सफ़ें बिछी रहती, लोग नमाज पढ़ते रहते। क़याम पाकिस्तान के बाद भी यहां पर मुमताज आलमदीन कारी जलीलुर रहमान की इमामत में बाकायदा नमाज का सिलसिला जारी रहा। फिर जुमा की नमाज भी होने लगी तो मुअज़्ज़िज़ीन शहर पर मुश्तमिल कमेटी ने इस पूरे चौक को बाकायदा मस्जिद की शक्ल देने का मंसूबा बनाया। इस सिलसिला में खूबसूरत नक्शा तैयार करके गोल चौक के पूरे अहाता को गोलाई की सूरत में एक कमर्शियल मार्केट बनाने और इसके ऊपर शहर की सबसे बड़ी मस्जिद तामीर करने का आगाज कर दिया गया। 5 फरवरी 1951 को दारुल उलूम देवबंद इंडिया के मुहतमिम मौलाना मोहम्मद तैयब ने कारी जलीलुर रहमान की गुजारिश पर जामे मस्जिद गोल चौक का संगे बुनियाद रखा और 1953 में इस मस्जिद की तामीर मुकम्मल हुई। गोल चौक मार्केट सैकड़ों दुकानों पर मुश्तमिल है। गोलाई में बनने वाली इस मार्केट के चारों अतराफ दाखिली रास्ते रखे गए। मार्केट के अंदर इन दाखिली रास्तों के अलावा भी 10-10 फुट चौड़े कई रास्ते रखे गए जो कि आपस में मिलते हैं। मार्केट के बाहर चारों अतराफ गोलाई में दुकानें बनाई गईं और इनके बरामदे भी रखे गए। इसी तरह मार्केट के अंदर भी
برآمدوں سمیت دکانیں ڈیزائن کی گئیں، جبکہ اندر اور باہر دکانوں کے آگے باقاعدہ طور پر تھڑے بنائے گئے، لیکن اب نہ وہ برآمدے رہے اور نہ ہی وہ تھڑے۔ شروع دن سے اس مارکیٹ میں تمام ضروریات زندگی سے متعلق اشیاء اور ساز و سامان دستیاب تھا۔ خاص طور پر جراحوں کی چند دکانیں یہاں پر قابل ذکر ہیں، جن میں علاج معالجے کے ساتھ ساتھ جراحی کی سہولت فراہم کی جاتی تھی۔ ان میں بابو جراح کی دکان سب سے مشہور تھی۔ اس خاندان سے تعلق رکھنے والے ایک بزرگ آج بھی یہاں پر موجود ہیں، جنہوں نے حالات سے مجبور ہو کر یہاں پر بچوں کے کھلونوں کی ایک چھوٹی سی دکان بنا لی ہے۔ تاہم اس کے ساتھ ساتھ وہ اب بھی لوگوں کو کچھ مخصوص دوائیں اور مرہم وغیرہ فی سبیل اللہ دیتے رہتے ہیں۔ مسجد کے نیچے کمرشل مارکیٹ بنانے کا مقصد یہ تھا کہ دکانوں کے کرائے سے مسجد کا نظام چلایا جائے۔ شروع میں دکانداروں سے کرایہ مذہبی اور انتظامی کمیٹی وصول کرتی رہی، لیکن جب اس مسجد کو محکمہ اوقاف کی تحویل میں لیا گیا تو اس کے بعد کرائے کی وصولی اور مسجد کے انتظام کے تمام تر اختیارات محکمہ اوقاف کے پاس چلے گئے۔ اوقاف کی تحویل میں آنے کے بعد قاری جلیل الرحمن بدستور اس مسجد کے خطیب رہے اور انہیں اس مسجد کا پہلا ڈسٹرکٹ خطیب ہونے کا اعزاز حاصل ہوا۔ بدلتے وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کا طرز معاشرت بھی تبدیل ہوتا گیا اور گول چوک کے چاروں اطراف بازاروں میں بھی جدت آتی گئی اور ان میں واقع دکانیں بڑے بڑے شاپنگ ہالز، بڑے بڑے شاپنگ مالز اور پلازوں کی صورت اختیار کرتی گئیں۔ گول چوک کی مشرقی سمت میں واقع فیصل بازار اس وقت صبح کے ناشتوں، کھابوں، مٹھائی کی دکانوں، باربیکیو، حلیم، نہاری، نان شاپس، لسی اور دہی بھلے کے حوالے سے بہت مشہور ہے۔ گورنمنٹ امبالہ مسلم ہائی اسکول کی عمارت بھی فیصل بازار میں موجود ہے، جو تاریخی اہمیت کا حامل ادارہ ہے۔ یہ عمارت قیام پاکستان سے قبل سکھوں کا گردوارہ ہوا کرتی تھی۔ شمالی سمت میں واقع آزاد روڈ مختلف کاروباری مراکز کے سلسلے میں بہت اہمیت رکھتا ہے۔ جنوبی سمت واقع کچہری بازار میں شاپنگ پلازے اور مختلف کاروباری مارکیٹیں دیکھنے کو ملتی ہیں، جبکہ گول چوک سے مغربی سمت واقع سٹی روڈ پر میڈیسن کمپنیوں کے علاوہ جوتوں اور زری کی مشہور اور بڑی بڑی دکانیں موجود ہیں۔ کسی زمانے میں اس بازار میں تانگا سٹینڈ بھی ہوا کرتا تھا اور گھوڑوں کو کھریاں لگانے والے اور ان کا ساز و سامان بنانے والے بھی یہاں پر بیٹھا کرتے تھے، جن کے پاس گاہکوں کا تانتا بندھا رہتا تھا۔ اس کے علاوہ اس بازار میں دیگر مقامات سے آنے والے مسافروں کے لیے سرائیں بھی تھیں، جن کے آج بھی واضح نشانات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ گول چوک مارکیٹ آج کل شہر کی سب سے اہم اور پر رونق مارکیٹ ہے، جس میں خریداروں کا بے پناہ ہجوم دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ مارکیٹ زیادہ تر زری، کپڑے، منیاری، کاسمیٹکس اور ادویات کی دکانوں پر مشتمل ہے۔ جامع مسجد گول چوک شہر کی اہم مساجد میں شمار کی جاتی ہے۔ یہ مسجد تحریک ختم نبوت، تحریک نظام مصطفیٰ سمیت ہر دور میں مذہبی اور سیاسی تحریکوں کا مرکز رہی ہے۔ آج بھی یہ مسجد شہر کے چاروں اطراف سے دیکھنے والوں کے لیے ایک خوبصورت اور دلکش منظر پیش کرتی ہے۔